سارے مل کر ایک باب الحوائج کی مجلس میں, جس باب الحوائج کے لیے حجت ہے خود باب الحوائج جناب مخدوم عالمین جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, ان کی بارگاہ میں اس باب الحوائج کا واسطہ دے کر استغاثہ کرتے ہیں صمیم قلب کے ساتھ. جتنی طاقت ہے, جتنی توفیق ہے, اتنا ہی انسان پڑھ سکتا ہے اور اتنا ہی انسان سن سکتا ہے اور ساتھ پڑھ سکتا ہے. ہم بارگاہ مولا میں کھڑے ہیں, آئے مل کر بی بی کی بارگاہ میں ایک بند میں مصائب کا پڑھتا ہوں, پھر استغاثہ کے دو تین بند, اور پھر آپ سے اجازت جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مل کر شامل ہو جائیے. اے میری بی بی مجلس کے ارب مسلم
کہیں پڑھ کے غم یہ پیارا